अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं सीमा कोसर बेंगलोर कर्नाटक से। दोस्तों, एक और प्रोपेगेंडा मूवी आई है हमारे 12। ये वाकई में बहुत ही शर्म और दुख की बात है कि आजकल हिंदुस्तान के अंदर एंटरटेनमेंट जैसा प्लेटफॉर्म भी इस देश में नफरत फैलाने के लिए, ध्रुवीकरण करने के लिए और हमारे देश को बांटने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। ये पहला मूवी नहीं है। कश्मीर फाइल्स देख लीजिए, केरला स्टोरी देख लीजिए और ना जाने ऐसे कितने छोटे बड़े मूवीज आ चुके हैं। दोस्तों, कोई भी देश ध्रुवीकरण करके, नफरत फैला के, कोई भी देश को बांट के कोई देश आगे नहीं बढ़ सकता। ये उन नफरती चिंटुओं के लिए है। ये जब तक ये नहीं समझेंगे, हमारे देश की तरक्की कभी नहीं होगी। और आज मेरी ये वीडियो है हमारे उन चंद उलमास के लिए जो कम इल्म वाले हैं, जो अपने कम इल्म के चलते कुरान को मिस इंटरप्रिटेशन करके जो इस तरह के मूवीज बनाने का मौका दे रही। मैं मानती हूं कि इस मूवी में कुरान के आयतों का गलत इस्तेमाल किया गया है, मगर उसमें जो भी आदमी उलमा को इनेक्ट किया गया है और या फिर अन्नू कपूर के द्वारा जो कही गई हैं चंद बातें, वो सभी आप मुझे बताइए क्या ये इन सब बातों को चंद जो कम इल्म वाले उलमास हैं वो अपने बयानात में खुले आम बोल चुके हैं। जब आप लोग अपने कम नॉलेज के चलते इस तरह के बयानात दे रहे हैं, तो क्या उन लोगों को मौका नहीं मिल रहा है कि नफरत फैलाने वालों को आप खुद मौका दे रहे हैं ना? तो मेरी तमाम उलमा से गुजारिश है जो वाकई में सही में कुरान को सही तरीके से जानते हैं, सही इंटरप्रिटेशन जानते हैं, जो सही में आलिम हैं, आलिम दीन हैं, उनसे गुजारिश है कि आप भी एक फोरम बनाइए, जैसे मेडिकल फील्ड में है, जैसे लॉ के लिए है, ताकि जब कोई इस तरह से कम इल्म वाला कोई भी अपने आप को उलमा कहकर आके इस तरह की गलत बयानात करके इस तरह का मौका जब देने लगता है, तो आप उसको रोक सके, या फिर जो भी आप हाफिज़ कुरान करके जो उनको देते हैं आप लोग सर्टिफिकेट या कुछ भी, उसको आप वापस ले सकें। क्योंकि दोस्तों, हम लोग अच्छे से जानते हैं कि हिंदुस्तान का माहौल आज की तारीख में कैसा है और किस तरह के माहौल में हम लोग जी रहे हैं। तो माहौल की वक्त के नज़ाकत को देखते हुए क्या हम लोगों को भी कुछ स्टेप्स नहीं लेने चाहिए? हम लोगों को भी अपने बयानात या फिर इस तरह के बयान देने वालों को रोकना या बदलने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे चंद उलमास हैं जो सिर्फ और सिर्फ औरत की बुराई, औरत के हुकूक, औरत के ऊपर पाबंदियों के बारे में बात करती, मर्दों के नजरों के पर्दे के बारे में कोई नहीं बात करता, मर्दों के हुकूक के बारे में कोई नहीं, मतलब ये लोग बात नहीं करते। हमारा इस्लाम एक ही मजहब है जो औरत को इतना बड़ा दर्जा देता है, मगर चंद उलमास हैं जो औरत को पैर की जूती बताती। पता नहीं वो किस तरह का कुरान पढ़ी, मुझे तो नहीं मालूम। उनके वजह से ऐसे नफरत फैलाने वालों को मौका मिल जाता है। और हम लोग आजकल देख रहे हैं हमारे कम्युनिटी में
کہ طلاق بڑھتے جا رہی، خلا بڑھتے جا رہی، جہالت بڑھتی جا رہی ہے ہمارے بچوں میں، اور یہاں تک ہمیں دیکھیں کہ ایک بیٹا ماں کو مارتے ہوئے بری طرح سے، اس کے ذمہ دار کون ہیں؟ کیا ہم لوگوں کو ہمارے حضور کے نقش قدم، ہمارے حضور اپنے بیویوں کو مٹکلا بنا کے کھانا کھلاتے تھے، جب ان کے بیویاں تماشا دیکھنا چاہتے تھے باہر تو ان کو تکلیف نہ ہو، وہ اپنی ہتھیلی ان کے ٹھڈی کے نیچے رکھا کرتے تھے۔ کئی مثالیں ہیں کہ ہمارے حضور اپنے بیویوں کے ساتھ کتنی محبت سے پیش آتے تھے، اپنی ماں کے ساتھ کتنا وہ جب ماں کے پیٹ میں تھے اپنی ماں کو تکلیف نہیں دینا چاہتے تھے، پیدا ہونے کے بعد تو کیا ہی دیں گے، اور اپنی بہنوں کے ساتھ کس طرح سے پیار سے رہنا چاہیے، ان کو کس طرح کی چاہت دینا چاہیے، یہ سب ہمارے بیانات میں کیوں نہیں شامل ہوتا؟ جب ہم ہمارے بچوں کو ہمارے کمیونٹی میں جب اس طرح کے بیانات ہوں گے، ہمارے بچوں کو جب ہم لوگ اس طرح کی باتیں بتائیں گے کہ کس طرح سے پیار محبت کی باتیں بتائیں گے، تو جہاں پر پیار ہوتا ہے، محبت ہوتی ہے، وہاں پر آپ لوگوں کو اس طرح سے کوئی بھی زبردستی کرنی نہیں پڑتی جس طرح سے اس مووی میں بتایا گیا ہے۔ وہ آپس میں پیار محبت میں کمپیٹیبل رہتی، وہ آپس میں، وہ میری بیوی کو تکلیف ہو رہی ہے، ہاں اس سے ہمدردی جتانا، یا پھر ہاں میرے شوہر کے لیے بھی وہ لڑکی کے لیے ہمدردی رہتی ہے، درد رہتا ہے، یہ چیزیں بڑھتی۔ آپ لوگ جو اسلام بتا رہی زور زبردستی کا، اس سے ہمارے قوم میں بھی جہالت بڑھتی ہے اور ایسے لوگوں کو موقع بھی مل جاتا ہے۔ اور میں یہاں پر صرف علماء کو میں بلیم نہیں کرنا چاہتی ہوں، ہماری کمیونٹی کے لڑکے، کیونکہ جو بولتی نا جو ڈیمانڈ رہتا ہے اسی کو سپلائی کیا جاتا ہے۔ جب ہمارے کمیونٹی کے لڑکے جب عورتوں کی بے رحمتی کرتی ہیں، عورتوں کے بارے میں جو بھی ظلم کے بارے میں بات کرتی، تب ٹھہاکے مار کے عورتوں کے حقوق کے بارے میں بات کرتی کہ انہیں تب وہ سویرے اٹھی تو انہیں گھر میں ایسا ہوتا ہے ویسا ہوتا ہے، بہت طرح کے، میں کھل کے ویڈیو میں بولنا نہیں چاہتی ہوں۔ تو جب آپ لوگ ٹھہاکے مار کے ہنستی، اس چیز کو انجوائے کرتی ہیں آپ لوگ، تب ان لوگوں کو بھی اس طرح کے نا سمجھ کم علم والے علماء کو موقع مل جاتا ہے کہ اس چیز کو بڑھا چڑھا کر اپنے فالوورز بڑھانے کے لیے اس چیز کو اور بھی ایگزیچریٹ کر کے بولیں، بڑھا چڑھا کے بولیں۔ تو میری ہمارے قوم کے بچوں سے، لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ قرآن کو خود سمجھیے، قرآن کو جانیے، قرآن کو، دین کو ہمارے خود بھی ذرا سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ جتنا وقت آپ لوگ موبائل ہاتھ میں پکڑتی، اس میں کا 10% بھی اگر آپ قرآن کو جاننے کی اپنے موبائل میں ہی کوشش کر لیں گے اور ایسے لوگوں کو روکنے کے لیے آواز اٹھائیں گے، تو آج یہ نفرتی چنٹوؤں کے ساتھ لڑنا نہیں پڑے گا ہم لوگوں کو۔ اگر میری بات میں ذرا بھی سچائی ہے، ذرا بھی اگر میں 1% بھی اگر سچ بول رہی ہوں، تو میرے تمام ان دیندار، عالم دین، سمجھدار، جو صحیح قرآن کو جانتی، سمجھتی،
ان علماء سے میری گزارش ہے کہ آپ بھی ایسا کچھ فورم بنائیے. بدلانا ضروری ہے، وقت اور حالات کے حساب سے ہمارے بیانات، ہمارے طریقے، سب کچھ بدلنا ضروری ہے. سوچئے گا دوستوں. اللہ حافظ.